بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين الكرام. آج میں جہاد کی اہمیت قرآن و سنت کی روشنی میں بیان کروں گا. آیات و احادیث ملاحظہ فرمائیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. میں پناہ مانگتا ہوں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. وَجَاهِدُوا فِي اللَّهِ حَقَّ جِهَادِ. اور اللہ کی راہ میں لڑو جیسا کہ لڑنے کا حق ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ان الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كانهم بنيان مرصوص. بے شک اللہ ان لوگوں سے محبت کرتا ہے جو اس کی راہ میں صف باندھ کر اس طرح لڑتے ہیں جیسا سیسا پلائی ہوئی دیوار. اور ارشاد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. الجنت تحت ظلال السیوف. جنت تلواروں کے سائے تلے ہے. اور مزید ارشاد ہوا. الجہاد ماض الى يوم القيامه. جہاد قیامت تک جاری رہے گا. اللہ تعالی ہم سب کو فضائل جہاد سے مالا مال فرمائے اور اللہ کی راہ میں اپنی جان قربان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم سب کو ذوق جہاد شوق شہادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.